ऑडिटर जनरल ने कहा कि ये जो कैपेसिटी सरचार्ज दे रहे हैं ये गलत है, चूंकि कॉन्ट्रैक्ट के अंदर लिखा हुआ था कि हर आईपीपी का एनुअल कैपेसिटी टेस्ट होना चाहिए, ACT। अब एनुअल कैपेसिटी टेस्ट कि भाई इनकी कैपेसिटी है कि नहीं है, अगर कैपेसिटी इनकी है नहीं तो हम इनको क्यों दे रहे हैं, तो वो हमने उनको दे दी कि मुझे बताइए कि आपने कैपेसिटी टेस्ट हुए कि नहीं हुए। खामोश। अब जाहिर है किसी ने पढ़ा ही नहीं था कि ये चीजें नहीं थी, तो बड़ा उसके बाद वो सटपटाए कि ये क्या क्या जवाब दें। उसके बाद दूसरी बात हमने उनसे ये कही कि आप जो मुफ्त में इनको कैपेसिटी सरचार्ज दे रहे हैं तो आप इनसे पूरी बिजली ले लें। अगर वाकई इनके पास और बिजली है तो बिजली ले। जैसे भी मोहसिन साहब ने कहा कि जी आप इनसे पूरी लेके तो ग्रिड में डाल दें, तो उन्होंने कहा नहीं, हमारी जो ट्रांसमिशन लाइन की कैपेसिटी है वो इतनी नहीं है कि हम सारी ले सकें। या उन्होंने ये कहा, पुराना एक्सक्यूज है नहीं, हमारे पास उसका तोड़ था। अच्छा, तो मैंने कहा जी कि आप इसे नेशनल ग्रिड में ना लेकर जाएं। अच्छा, आप जिस तरह से टैक्स फ्री जोन बनाए हुए हैं, अच्छा, तो आप टैक्स फ्री इंडस्ट्री बना दें जो आईपीपी के बिल्कुल करीब में, वहां आप वो इंडस्ट्रियल खुद वहां से आईपीपी से जो है ना वो ट्रांसमिशन लाइन बिछा के अपनी फर्नेस में ले जाएगा। सरिया बनाना है, सबसे ज्यादा जो है वो रॉ मटेरियल तो उसके लिए बिजली होती है। उन्होंने वहां पर मतलब ये है कि बाहर से इंपोर्ट कर लिया पुराना लोहा और उसको वहां पिघलाना और सरिया बना देना। जो पावर डिवीजन के लोग थे उन्हें ये मेरी बात समझ में नहीं आई। अच्छा, कहने लगे हम आप क्या कह रहे हैं, समझ नहीं आ रहे। जो पॉलिटिकल लोग थे, अच्छा, उन्होंने समझ लिया। टेक्निकल नहीं समझ रहे वो, मेरे ख्याल समझ तो उन्हें आगे थी लेकिन उनके पास जवाब नहीं बन रहा था। अच्छा, मैंने दोबारा फिर रिपीट किया कि जिन आईपीपी के पास कैपेसिटी थी और आप समझते हैं कि हम इनसे ये इजाफी बिजली नहीं ले सकते चूंकि नेशनल ग्रिड और ट्रांसमिशन लाइन हमारी ट्रांसमिशन लाइन नहीं कर सकती, तो आप जिस तरह से सियालकोट की इंडस्ट्री ने अपना प्राइवेट एयरपोर्ट बना लिया, रनवे बना लिए, उन्होंने जहाज ले लिए, तो आप सिर्फ लाहौर की लारी अड्डे के करीब जो सरिया बनाने की फर्नेसिस हैं, आप इनको कह दें, छोटा सा उनका यूनिट होता है, वो उठा के मशीनें फर्नेस की वहां ले जाएंगे और वो खुद ही वहां से, यानी कि आपको नेशनल ग्रिड में डालने की जरूरत ही नहीं है। अच्छा, ये बिल्कुल समझ आई। फिर अब वो पॉलिटिकल लोगों को तो ये समझ में आ गई। तारड़ साहब भी, अवैस लगारी साहब उस दिन नहीं थे। अच्छा, लेकिन ये कि मैंने उनको देखा कि वो चीजों को मान लेते हैं। उनके बाद में बताता हूं। अच्छा, ऐसा डिबेट उनका कोई जो है ना वो जवाब नहीं आया था। अच्छा, वो बहुत खामोश हो गए। अच्छा, आखिरी बात उन्होंने इस मसले पे ये की, पावर डिवीजन वालों ने, मैं नाम नहीं लेता, अच्छा, वो आजकल जो है ना वो अपना FBR के अंदर बड़ी अच्छा शय बन गए हैं। अच्छा, बोलते माशाल्लाह बड़ा है वो। अच्छा, वो उनमें से एक साहब कहने लगे कि जनाब अगर हम लोगों को टैक्स फ्री बिजली दे देते तो कुछ और इंडस्ट्री ने हमें कहना था जी आपने उनको दे दी और हमें जो है ना वो आप नहीं दे रहे। तो मैंने कहा ये तो आपकी पॉलिसी है, आपने किसी को मुफ्त में तो रोड़ियां नहीं बांटनी थी, आप टेंडर करते, जो पहले आ जाता या जो लोग उसमें आ जाते, आप कौमी जो है ना वो हमारी बचत भी हो जाती। बहरहाल वो मतलब ये कि लेम एक्सक्यूज ये खत्म हो गया। उसके बाद अब लेकिन इस तरफ वो आए नहीं, अभी भी नहीं आ रहा है, क्योंकि मुझे पता है कि इन आईपीपी के पास कैपेसिटी है ही नहीं। हमें अंदर की खबर है कि आपकी एनटीडीसी में जो चीफ एग्जीक्यूटिव था उसके ऊपर एक प्रेशर आया कि फला बैंक का बहुत बड़ा यहाँ पर जो है ना वो सरमायाकार है, उसकी आईपीपी थी, उसने कहा कि मेरी कैपेसिटी की जो लिमिट है वो इंक्रीज कर दो। अच्छा, और उस मतलब पेमेंट इंक्रीज नहीं, मतलब ये कि 30% कैपेसिटी है, मैंने अपना यूनिट ऑफ बहुत इंप्रूव कर लिया, मेरी जो है वो 40% कर दो। उसे पहले 30% फ्री में पैसे मिलते थे, अब वो 40% की अगर वो कर लेता तो 40% उसको जो है वो मुफ्त में पैसे मिलने थे, अरबों रुपए उसकी जेब में चले जाने थे। उस एनटीडीसी के चीफ एग्जीक्यूटिव ने उस फाइल को रोक लिया और उसने कहा ये तो कौमी खजाने के साथ खलवाड़ है। जाहिर है कि वो दयानतदार थे, उसने कोई किक बैक्स नहीं लिए, ऐसे लोग होने चाहिए। ये जाहिर है कि बातें हम तक भी पहुंच गई। हुआ क्या, उसको चंद दिन के बाद किक आउट कर दिया गया। एक नीचे से बंदे को उठा के वहां पर बिठाया गया एनटीडीसी के चीफ एग्जीक्यूटिव की जगह के ऊपर, उसने अगले दिन वो फाइल निकाल दी।
اب اس سرمایہ کار کو جو ہے نا وہ گھر بیٹھے پہلے اگر فرض کیجئے کہ 30 روپے مفت میں ملتے تھے، اب اس کو 40 روپے مفت میں ملنے شروع ہو گئے. یہ ڈیلی یہ سارا کام جو ہے نا وہ چکر چلتا رہا. تو بھائی جان یہ ہیں وارداتیں اور یہ ہیں ان کے اسلوب. اویس لغاری صاحب کہتے تھے نا ہم نہیں چھیڑ سکتے. آغاز بار ایسی بات کرتے ہیں. شروع میں پہلے انہوں نے یہ کہا کہ ہم نہیں چھیڑ سکتے، فرانزک آڈٹ نہیں ہو سکتا، کچھ نہیں ہو سکتا. لیکن آپ ایسے ان کا سٹانس بدلا. بات سنیے نا، جب انہوں نے ہمیں چیلنج کیا کمیٹی میں آئے بغیر، انہوں نے پریس کانفرنس میں کر کے ہمیں چیلنج پریس کانفرنس کی تھی. ہم نے رات کے جلسے میں ان کے والد صاحب فاروق الغاری صاحب کی چارج شیٹ دے دی کہ جب انہوں نے بے نظیر اس کی اسمبلی توڑی تھی تو وہ اسمبلی کے خلاف جو ان کی چارج شیٹ تھی، ایک منٹ، اس میں سب سے بڑا الزام یہ تھا آئی پی پی مجھے یاد آ گیا. ٹھیک ہے، ہم نے کہا بھائی ہمیں آپ کیا کہتے ہو، آپ اپنے والد صاحب کی کمرے پہ جا کے پوچھو. وہ سارا لاجواب ہو گئے ظاہر ہے جی، وہ پریس کانفرنس میں اور یہ سارا تبادلہ خیال ہوا. بہرحال میرا خیال ہے پھر ایک پریشر بنا حکومت کے اوپر کہ نہیں ہمیں کچھ نہ کچھ جو ہے نا وہ کرنا. ہم نے کہا ہم ایسے نہیں جائیں گے. آپ بالکل ایک واضح لائن دیں گے. اور ہم یہ کہہ کے آئے کہ ہم آج جا رہے ہیں، 45 دن ہے، یہ ان کا کانٹریکٹ ہے، یہ سارا کچھ ہوگا، ہمیں سبسڈی نہیں چاہیے جو وہ اس وقت دے رہے تھے. بہت عمدہ طریقے سے پرائس جو ہے وہ کم کروانی ہے، آئی پی پیز کے یہ کیپیسٹی سرچارج جو ہے نا وہ ختم کروانا ہے. تو تب جا کر یہ چیزیں جو ہے وہ ابھی ایک سیدھے راستے کی طرف آئی ہیں، مکمل نہیں ہوئی. یہ تو آغاز اچھا ہو گیا، ابھی آغاز ہوا ہے. یہ لالی پاپ جو ہے وہ دینے کی کچھ لوگ کوشش کریں گے کہ بس اتنا ہی کر سکتے تھے، کچھ اور کریں گے، لیکن ہم ان کے پیچھے پڑے رہے. لیکن میرے نظیم صاحب یہ اتنے پاورفل ہیں، یہ ان کے پیچھے انٹرنیشنل لابی بھی ہے. یعنی چلو ہمارے رولنگ کلاس کے تو لوگ ہوں گے، دیکھیے انٹرنیشنل لابی بھی ہے. دیکھیے جس طرح سے ابھی محسن صاحب فرما رہے ہیں نا کہ بھئی وہ سرمایہ کار اور سرمایہ داروں کا جو ہے وہ ہمیں جو اعتماد کرنا چاہیے. دیکھیے یہ سرمایہ کار نہیں ہے، پیسے والے ہیں، یہ نوسر باز ہیں. سرمایہ کار ہوتے تو ان کا اعتماد یقیناً سارا آنکھوں کے اوپر. لیکن جب نوسر بازی کرتے ہیں، اور نوسر بازی کیسے، آپ دیکھیے کہ ہمارا پاکستان کا ڈیفنس بجٹ جو ہے وہ 2400 ارب روپے سالانہ ہے، جس کے اوپر بڑی مطلب خیالات لوگ اپنے اپنے بناتے ہیں کہ جی یہ کچھ زیادہ ہے. دوسری طرف 2600 ارب سے زیادہ ہم کیپیسٹی سرکار سال کی دے دیتے ہیں. جب اتنی بڑی رقم ہو، اتنا بڑا، جو آپ کے دفاعی نظام سے بھی بڑی، دفاعی نظام، اور دے بھی کچھ نہیں رہا، اور دے بھی کچھ نہیں رہے، گھر بیٹھے آپ یہ سارا کچھ جیب میں ڈالتے چلے جا رہے ہیں. تو بھائی جان کیا کچھ نہیں اس کے پیچھے ہوتا جائے گا. یہ اتنا بڑا مفادات ہیں جس میں ہر پارٹی کے لوگ شامل ہیں اور فیسیلیٹیٹر ہیں یہ حکمرانوں کے. اس لیے ہمیں آنکھیں کھلی رکھنی چاہیے. صحیح بات. ہمیں ایک اعلان کے اوپر جو ہے وہ خاموش نہیں ہو جانا چاہیے. انشاءاللہ ہم ان کا پیچھا کریں گے، اور جب تک ہم پورا فرانزک آڈٹ نہیں کروائیں گے اور پورے معاملات ٹھیک نہیں کریں گے، ہم چین سے نہیں بیٹھیں. تو امیر النظیم صاحب آپ کہہ رہے تھے نا کہ جس طرح ابھی وابڈا کی بھی بات کی محسن احمد سید صاحب نے کہ وابڈا کا فیلئر ہے کہ انہوں نے جنریشن نہیں کی. تو میں اس میں کہہ رہا ہوں کہ تھوڑا سا اپنا پوائنٹ آف ویو ہمیں دیں ذرا. پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ 1958 میں وابڈا کا آغاز ہوا. ٹھیک ہے. 1982 تک یہ وابڈا جو ہے حکومت سے بجٹ لیے بغیر وہ سالانہ قرض لیتا تھا، بجلی پیدا کرتا تھا ورلڈ بینک وغیرہ سے. ادھر وہ ورلڈ بینک بعد میں آیا. شروع میں جو ہے حکومت نے ان کو قرض دیا، ٹھیک ہے، اور سال کے آخر میں وہ قرض ود پروفٹ واپس لوٹا دیتا تھا. یعنی اتنا وہ پروفٹ میں جا رہا تھا، اتنا وہ جا رہا تھا. اچھا ورلڈ بینک، آئی ایم ایف، ایشین بینک، ان کے پیچھے پیچھے پھرتا تھا وابڈا کہ ہم سے پیسہ لے، کہ ہم سے پیسہ لو. ایشین بینک کی رپورٹ ہے کہ پوری ایشیا کے اندر وابڈا جو ہے وہ سب سے اچھا ادارہ ہے. اسے کماؤ پوچھ سمجھا جاتا تھا، پیسے دے دیں اور یہ آپ کو پروفٹ کے ساتھ جو ہے نا وہ پیسے دے گا. یہ سونے یہ طرز حکمرانی اچھا تھا وہاں. نہیں میں آج کروں، یہ سونے کا انڈا دینے والی مرغی تھی، تو اس کو ہم نے تباہ کر دی. اس پہ نگاہیں پڑی ہمارے حکمرانوں کی. حکمرانوں نے کیا کیا؟ ایک تو یہ ہے کہ پانی کے اوپر یہ سارا کام کر رہے تھے. جب کالا باغ ڈیم کے اوپر ایک پولیٹیکلی جو ہے وہ گرد اٹھنی شروع ہو گئی تو یہ حکمرانوں کا فرض تھا کہ اس کے اوپر کنسنسس بناتے یا اس کا کوئی متبادل بناتے. تو وابڈا نے تو اسی کے اوپر چلنا تھا. وابڈا وہاں چپ کر کے بیٹھ گیا کہ یہ حکومتیں جو ہے وہ اس معاملے میں اجازت دیں تو ہم کچھ کام کریں، جس کی وجہ سے تھوڑا سا کرائسس جو ہے نا وہ ہمارا آیا.
لیکن اس کرائسس کا جو حل نکالا وہ یہ نکالا گیا کہ وابڈا کی اتھارٹی، واٹر اینڈ پاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی، اس کی سی جان نکال کر اسلام آباد میں پاور ڈویژن بنا دیا۔ پاور ڈویژن اصل میں بنیادی طور پہ خرابی کی جڑ ہے۔ اس پاور ڈویژن سے آگے جو ہے نا وہ چلنی شروع ہوئی چھوٹی چھوٹی پرائیویٹ کمپنیاں، جس میں این ٹی ڈی سی بھی آئی، جس میں جو ہے نا وہ لیسکو پرچیزنگ پاور ایجنسی ہے، پرچیزنگ پاور اور کئی قسم کی اس طرح کی ہیں۔ یہ ایسی کمپنیاں تھیں کہ جن کے پیچھے بریف کیس لے کے لوگ پھرتے رہے، کک بیکس دے کے جو چاہا ان سے لکھوا لیا۔